Episode 38. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی آمد پر انتہائی مسرت ہوئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا پرتپاک خیر مقدم کیا. اس موقع پر اکرمہ نے قبول اسلام کی سعادت حاصل کی اور صدق دل سے تلافی کا عہد کیا. اس کی تفصیل اوپر آ چکی ہے. امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ نے مستدرک میں لکھا ہے کہ اگرچہ حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے سچے دل سے اسلام قبول کر لیا تھا اور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی مغفرت کے لیے دعا بھی کی تھی، لیکن لوگوں کو ان کے باپ اور ان کی اپنی اسلام دشمنی کا زمانہ کسی حال بھلائے نہ بھولتا تھا، اور وہ حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو ابن عدو اللہ، اللہ کے دشمن کا بیٹا کہہ کر پکارتے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سماع مبارک تک یہ بات پہنچی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو جمع کر کے مخصوص خطبہ دیا جس میں فرمایا، لوگوں سن لو کہ جو جاہلیت میں معزز تھا وہ اسلام میں بھی معزز ہے، کسی کافر کی وجہ سے کسی مسلمان کا دل نہ دکھاؤ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس خطبے کے بعد لوگ متنبہ ہو گئے اور پھر کبھی کسی نے ان کو دشمن خدا کا بیٹا ہونے کا طعنہ نہ دیا. قبول اسلام کے بعد حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی میں یکسر انقلاب آ گیا. وہ مثالی سیرت و کردار کے ایک پیکر جمیل بن گئے. شوق جہاد، انفاق فی سبیل اللہ، زہد و عبادت، شغف قرآن ان کی زندگی کے اس دور کے نمایاں پہلو تھے. اب ان کو ایک ہی فکر تھی کہ کس طرح اپنے زمانے جاہلیت کی تلافی کرے. حافظ ابن عبد البر رحمت اللہ علیہ نے استعاب میں لکھا ہے کہ اسلام لانے کے بعد وہ نہایت کثرت سے نمازیں پڑھتے تھے اور اکثر توبہ و استغفار میں مشغول رہتے تھے. دل میں ایسا سوز و گداس پیدا ہو گیا تھا کہ کسی کو تکلیف میں دیکھ کر چشمے پراب ہو جایا کرتے تھے. قرآن حکیم سے ایسا شغف ہو گیا تھا کہ اس کو جوش عقیدت میں بے تابانہ چہرے پر رکھ لیتے اور میرے اللہ کی کتاب، میرے اللہ کی کتاب کہہ کر رونے لگتے. تلاوت قرآن نہایت تاثر کے ساتھ کرتے. پڑھتے وقت آنکھوں سے سیل اشک رواں رہتا تھا. فتح مکہ کے بعد حنین، طائف اور تبوک کے غزوات پیش آئے. ان سب میں حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم رکابی کا شرف حاصل کیا. طبرانی رحمۃ اللہ علیہ کا بیان ہے کہ 10 ہجری میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو صدقے کی وصول یابی کے لیے عامل بنا کر قبیلہ حوازن کی طرف روانہ کیا تھا. 11 ہجری میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا تو اس وقت حضرت اکرمہ یمن کے ایک شہر تبالہ میں مقیم تھے. آفتاب رسالت کے رحمت الہی کے شفق میں غروب ہونے اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سری رائے خلافت ہونے کی خبر اکناف ملک میں پھیلی تو دفعتن سارے عرب میں فتنہ ارتداد کے شعلے بھڑک اٹھے. اس پر آشوب دور میں صرف مہاجرین، انصار مدینہ، قریش مکہ اور بنو ثقیف بحیثیت مجموعی نہایت پختگی سے ایمان پر قائم رہے. صورت حال اگرچہ سخت نازک تھی لیکن خلیفۃ الرسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ عزم و استقلال اور قوت ایمانی کا کوہ گراں تھے. انہوں نے مرتدین کو کسی قسم کی رعایت دینے سے صاف انکار کر دیا اور ان سے نبرد آزما ہونے کا عزم مسمم کر لیا. اس مقصد کے لیے انہوں نے 11 جیوش مرتب کیے اور ان کو مختلف علاقوں کے مرتدین کے استحصال پر مامور فرمایا. ان میں سے ایک جیش کی قیادت حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سونپی گئی جو مرتدین کے خلاف جہاد کے لیے مدینہ منورہ پہنچ گئے تھے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت اکرمہ کو مسیلمہ کذاب کی سرکوبی کے لیے یمامہ کی طرف جانے کا حکم دیا. وہ روانہ ہوئے تو ان کے بعد حضرت شرجیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن خنسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کی کمک کی غرض سے روانہ فرمایا. حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسیلمہ کی قوت کا صحیح اندازہ نہ کر سکے اور جوش شجاعت میں امدادی فوج کے پہنچنے سے پہلے ہی مسیلمہ سے لڑائی چھیڑ دی. مسیلمہ کی کثرت و تعداد فوج نے ان پر اتنا زبردست دباؤ ڈالا کہ حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیچھے ہٹنے پر مجبور ہو گئے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اطلاع ملی تو وہ ناراض ہوئے اور لکھ بھیجا
کہ تمہیں شرجیل کے پہنچنے سے پہلے لڑائی نہیں چھیڑنی چاہیے تھی، خیر جو کچھ ہوا سو ہوا، اب تم آگے جا کر حذیفہ بن محسن اور حرفجہ بن حرسمہ سے مل جاؤ اور عمان اور مہرے کے مرتدین کا مقابلہ کرو، ان سے فارغ ہو کر اپنے لشکر کے ساتھ مہاجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن امیہ کے پاس یمن اور حضر موت کو چلے جاؤ۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حکم ملتے ہی حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمان جا کر حضرت حذیفہ اور حضرت حرفجہ کے ساتھ ہو گئے۔ مرتدین عمان کا سردار لقیت بن مالک ایک زبردست فوج کے ہمراہ شہر دبا میں مقیم تھا، چنانچہ اسلامی لشکر بھی دبا کی طرف بڑھا۔ اس لشکر کے مقدمہ کی قیادت حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کر رہے تھے۔ لڑائی شروع ہوئی تو مسلمان نیچی زمین پر تھے اور مرتدین بلندی پر تھے، اس لیے مسلمانوں کی حالت بڑی خطرناک تھی، لیکن حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہادری کے ساتھ آگے بڑھتے گئے۔ قلیت بن مالک نے مسلمانوں کا یہ جوش دیکھا تو اس نے بھی اپنے گھوڑے کو آگے بڑھایا۔ اس وقت اس کے ایک ہاتھ میں علم اور دوسرے ہاتھ میں نیزہ تھا، وہ اپنی فوج کو آگے بڑھنے کے لیے للکار رہا تھا۔ اب فریقین میں گھماسان کی جنگ شروع ہو گئی۔ عین اس وقت پر قبیلے ناخیہ اور عبد القیس کے مجاہدین مسلمانوں کی مدد کے لیے آ پہنچے، اس سے مسلمانوں کی قوت دو چند ہو گئی اور انہوں نے مرتدین کو عبرتناک شکست دی۔ قلیت بن مالک اور اس کے بہت سے ساتھی میدان جنگ میں کام آ گئے اور سینکڑوں کو مسلمانوں نے قیدی بنا لیا۔ ایک روایت میں ہے کہ اس لڑائی میں 10,000 مرتدین مارے گئے اور جو قیدی دربار خلافت میں پہنچ گئے صرف انہی کی تعداد 800 تھی۔ اس شکست کے بعد قبیلہ اسد کے بقیت السیف مرتدین نے دوبارہ اسلام قبول کر لیا۔ قبیلہ اسد کی سرکوبی کے بعد حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مال غنیمت اور قیدی لے کر مدینہ منورہ پہنچے۔ ان کے جانے کے بعد عمان کے بعض دوسرے قبائل مرتد ہو گئے اور انہوں نے شہر کو اپنا مرکز بنا لیا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کی سرکوبی کے لیے بھی حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو روانہ کیا۔ انہوں نے چند دن کے اندر اندر ان سب کا استحصال کر دیا۔ لیکن ابن خلدون رحمۃ اللہ علیہ اور ابن اثیر رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ لقیت بن مالک کو شکست دینے کے بعد حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدھے مہرہ چلے گئے۔ اس وقت اپنی فوج کے علاوہ قبائل ناحیہ، عبد القیس، سعدہ اور راسب کے لوگ بھی ان کے ساتھ تھے۔ اہل مہرہ اس وقت ریاست اور امارت کے سوال پر دو گروہوں میں بٹے ہوئے تھے۔ ایک فریق کا سردار سخریت تھا اور دوسرے فریق کا سردار مصبح تھا۔ حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دونوں فریقوں کو اسلام کی دعوت دی۔ سخریت نے یہ دعوت قبول کر لی اور اپنے حامی قبائل کی زکات ادا کر دی، لیکن مصبح نے اسلام کی دعوت رد کر دی۔ چنانچہ اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے ساتھیوں اور سخریت کے طرفداروں کو لے کر مصبح پر حملہ کیا۔ ایک سخت جنگ کے بعد مصبح مارا گیا اور اس کے ساتھی بھاگ کھڑے ہوئے۔ مسلمانوں نے دور دور تک تعاقب کر کے جگہ جگہ ان کی لاشیں بچھا دی اور ان کے مال اور اسباب پر قبضہ کر لیا۔ اس کے بعد حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تبلیغ اسلام میں مشغول ہو گئے اور بہت جلد آس پاس کے تمام قبائل کو دائرہ اسلام میں لے آئے۔ اسی دوران میں حضرت مہاجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن امیہ نے نجران اور صنعاء کے مرتدین کا خاتمہ کر دیا تھا اور حضرت ابو بکر صدیق نے انہیں زیاد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن لبید انصاری کی مدد کے لیے یمن بھیجنے کا حکم دے دیا۔ حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہدایت کے مطابق قبائل مہرہ، عبد القیس، ناحیہ، ازد، کنانہ اور عمبر کو لے کر حضرت مہاجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ مل گئے اور پھر یہ متحدہ لشکر کندہ کی طرف بڑھا، جہاں حضرت زیاد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن لبید سخت مشکل میں تھے۔ انہوں نے شروع شروع میں یمن کے مرتدین قبائل پر بڑی کاری ضرب لگائی، لیکن بعد میں کندیوں کے سردار شعث بن قیس نے ان پر حملہ کر کے بہت سا مال و اسباب چھین لیا اور سارے مرتد قیدی چھڑا لے گئے۔ حضرت زیاد، حضرت مہاجر اور حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم کے متحدہ لشکر نے اشعث بن قیس کو گھیر لیا اور ایک خونریز لڑائی کے بعد اس کو شکست فاش دی۔ وہ بھاگ کر قلعہ نہیر میں محصور ہو گیا۔ مسلمانوں نے اس قلعے کا نہایت سختی سے محاصرہ کر لیا۔ اشعث
محاصرے سے تنگ آ گیا تو اس نے اپنے قبیلے کے لیے امان طلب کی۔ حضرت زیاد رضی اللہ تعالیٰ بن لبید نے اس کو منظور کر لیا اور کہلا بھیجا کہ امان نامہ لکھوا لاؤ۔ وہ امان نامہ لکھ کر لایا اور حضرت زیاد رضی اللہ تعالیٰ نے اس پر اپنی مہر ثبت کر دی۔ بدقسمتی سے اشعث بن قیس امان نامے میں اپنا نام لکھنا بھول گیا۔ حضرت اکریمہ رضی اللہ تعالیٰ نے یہ تحریر پڑھی تو اس میں اشعث کا نام نہیں تھا، چنانچہ انہوں نے اسے گرفتار کر لیا اور کچھ دوسرے قیدیوں کے ساتھ اسے مدینہ منورہ لے آئے۔ یہاں پہنچ کر اشعث بن قیس نے ارتداد سے توبہ کر کے اسلام قبول کر لیا۔ وہ ایک بہادر اور فیاض آدمی تھا، اس لیے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے اس کو معاف کر دیا۔ مختصر یہ کہ حضرت اکریمہ رضی اللہ تعالیٰ شروع سے آخر تک فتنہ ارتداد کے استحصال کے لیے سرگرم جہاد رہے۔ جب یہ فتنہ فرو ہو گیا تو انہوں نے اطمینان کا سانس لیا۔ ان لڑائیوں میں انہوں نے سارا خرچ اپنی گرہ سے کیا اور بیت المال سے ایک پیسہ تک وصول نہیں کیا۔ فتنہ ارتداد کے استحصال کے بعد شام اور ایران سے مورکا آرائیوں کا ایک طویل سلسلہ شروع ہو گیا۔ شام کی مہم پر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سب سے پہلے حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن جراح، حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن جبل، حضرت یزید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن سفیان اور حضرت شرجیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن حسنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو روانہ کیا، اور ان کے بعد بھی برابر مجاہدین شام کو کمک بھیجتے رہے۔ اسی سلسلے میں مشورے کے لیے انہوں نے شرفائے مکہ کو بھی بلا بھیجا۔ اس موقع پر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں عرض کیا کہ ان لوگوں نے اپنی زندگی کا بڑا حصہ اسلام کی مخالفت میں گزارا ہے اور حق کا راستہ روکنے کے لیے انہوں نے کسی حرکت سے گریز نہیں کیا ہے، آخر خدا نے انہیں مغلوب کر دیا، اب یہ مناسب نہیں کہ ان کو مومنین سابقین کے ساتھ شریک مشورہ کیا جائے۔ معززین مکہ اور سرداران قریش کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گفتگو کا علم ہوا تو حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن حشام اور حضرت سہیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن عمر دربار خلاف میں حاضر ہوئے اور سب نے رو رو کر عرض کیا کہ اسلام سے پہلے ہمارے ساتھ ایسا سلوک جائز تھا لیکن اب ہمارے ساتھ ایسی سختی انصاف کے خلاف ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی دربار خلافت میں موجود تھے۔ حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے مخاطب ہو کر یہاں تک کہہ دیا، اب آپ ہم سے زیادہ ان لوگوں کے دشمن نہیں جو اسلام کے منکر اور مسلمانوں کے خلاف ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، خدا کی قسم میں نے خلیفۃ الرسول کی خدمت میں جو کچھ کہا ہے وہ صرف سابقون الاولون کی خیر خواہی اور تم میں اور تم سے افضل مسلمانوں میں انصاف قائم کرنے کی غرض سے کہا ہے۔ اس پر تینوں سرداران قریش نے ولولہ انگیز تقریریں کی جن میں اپنا سب کچھ راہ حق میں قربان کر دینے کے عزم کا اظہار کیا۔ اس موقع پہ حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ نے تقریر کرتے ہوئے کہا، لوگوں گواہ رہو کہ میں نے اپنا نفس، اپنے ساتھیوں کے نفوس اور اپنا تمام مال اللہ کی راہ میں وقف کر دیا۔ ہم ہرگز جہاد سے منہ نہ موڑیں گے اور سپاہیوں کی طرح زندگی کے آخری سانس تک اسلامی علم کے نیچے لڑتے رہیں گے بلا لحاظ اس کے کہ یہ علم کس کے ہاتھ میں ہے۔ ان لوگوں کی تقریریں سن کر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے حق میں دعائے خیر کی اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی خوش ہو گئے۔ اس کے بعد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر بن العاص کو ایک مضبوط لشکر کے ساتھ شام جانے کا حکم دیا۔ حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اپنی اہلیہ ام حکیم رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور دو فرزندوں کے ساتھ اس لشکر میں شامل ہو گئے۔ لشکر کی روانگی سے پہلے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کا معائنہ کرنے تشریف لائے۔ اثنائے گشت میں ان کا گزر ایک خیمے پر ہوا جس کے چاروں طرف گھوڑے ہی گھوڑے تھے اور نیزے، تلواریں اور دوسرے سامان جنگ بھی کثیر مقدار میں جمع تھے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خیمے کے اندر جھانکا تو حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نظر آئے۔ یہ سارا سامان انہوں نے اپنے پاس سے خریدا تھا۔ حضرت ابوبکر صدیق نے ان کو سلام کیا اور فرمایا، اکرمہ، تم نے سامان جنگ میں کثیر رقم خرچ کی ہے، میں یہ چاہتا ہوں کہ تم یہ ساری رقم یا اس کا کچھ حصہ بیت المال سے لے لو۔ حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، اے خلیفۃ الرسول، میرے پاس اب بھی 2000 دینار نقد موجود ہیں اور میں نے اپنا سارا مال راہ حق کے لیے وقف کر دیا ہے، مجھ کو بیت المال پر بوجھ ڈالنے سے معذور رکھیے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ
ان کے جذبے انفاق فی سبیل اللہ سے بڑے متاثر ہوئے اور ان کے لیے مقرر دعائے خیر کی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن العاص نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہدایت کے مطابق سب سے پہلے فلسطین کا رخ کیا. فلسطین اس زمانے میں شام کا ایک حصہ تھا اور رومی شہنشاہ ہرقل کی سلطنت میں شامل تھا. ہرقل کو مسلمانوں کے حملے کی اطلاع ملی تو اس نے 100,000 جنگجوؤں پر مشتمل ایک لشکر جرار مسلمانوں کے مقابلے کے لیے فلسطین بھیج دیا. رومی اور اسلامی فوجوں کے درمیان کئی خونریز معرکے ہوئے جن میں رومیوں کو ہر بار ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا. ان معرکوں میں حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حیرت انگیز استقامت اور سرفروشی کا مظاہرہ کیا اور بعض موقعوں پر اسلامی فوج کے مقدمت الجیش کی قیادت بھی کی. اسی دوران میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن العاص کو دمشق سے حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خط ملا جس میں انہوں نے لکھا تھا کہ رومیوں کا ایک بہت بڑا لشکر اجندین میں جمع ہے، میں ان کے مقابلے کے لیے اجندین جا رہا ہوں، تم بھی اپنی فوج لے کر وہاں پہنچ جاؤ. یہ خط ملتے ہی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن العاص نے اجندین کی طرف کوچ کر دیا. حضرت یزید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور شجیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن حسنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اپنی فوجیں لے کر حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس اجندین پہنچ گئے. مسلمانوں کے اس متحدہ لشکر اور رومیوں کے درمیان گھمسان کا رن پڑا جس میں مسلمان غالب آئے. اس لڑائی میں بھی حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شروع سے آخر تک مردانہ وار داد شجاعت دی. صحابہ کے رستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے. نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے. پیشکش رہبر ٹی وی.